नाज़रीन, मैं इस टाइम मौजूद हूँ पीपल्स पार्टी के सीनियर कारकुन अमजद राठौर के घर। आज हम बात करने जा रहे हैं दिल्ली के हुक्मरान यानी कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर मरहूम राजा मुमताज़ हुसैन राठौर के बारे में। जी अमजद राठौर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, अगर मुमताज़ राठौर साहब की सीरत पे बात की जाए, उनकी सूरत पे बात की जाए, उनकी सियासी शख्सियत पे बात की जाए तो शायद ये सदियों बीत जाए लेकिन उनकी ये ख़त्म नहीं होती। कोई शक नहीं जनाब इस बात में। जी, तो उन्होंने बरादरीज़म को हट के सियासत की है। बरादरीज़म की कोई चीज़ नहीं थी। उनके साथ हर बरादरी के लोग थे, गुजर थे, राठौर थे, पठान थे, सैयद थे। हर बरादरी के तकरीबन 32 कबाइल का गुलदस्ता राठौर था जी। हर बरादरी के लोग थे। उन्होंने कभी बरादरी की सियासत नहीं की। वो एक दरवेश इंसान शख्सियत थे और उन्होंने सियासत में कि यहाँ पे हवेली आज़ाद कश्मीर पूरे में मुमताज़ राठौर जैसा सियासी लीडर और पूरे पाकिस्तान में शायद मुझे नहीं है कि अभी तक कोई पैदा हो और हो सकता है ऐसा कुछ। सर, उनके मुतालिक एक बात मशहूर है कि वो सियासत को इबादत समझते थे। ये तो मुमताज़ राठौर पे यहाँ पे ख़त्म हो जाती है सियासत। उनका वो एक मैंने जुमला पढ़ा था कि मेरी सियासत ही मेरी इबादत है। तो मुमताज़ राठौर जैसी सियासत ना ही कोई आज़ाद कश्मीर में अभी तक कर सकता ना की है इससे पहले। कोई शेयर कहना चाहें उनके मुतालिक? जी, उनका एक बहुत मैं उनकी एक दिलों के हुक्मरान की किताब जो मुख्तार राठौर साहब ने लिखी थी उसमें उनका एक शेर होता था और अक्सर मैं वैसे भी तकरीरों में भी सुनता रहता था उनका शेर जो वो था, अंधेरों को हमेशा हकारत की नज़रों से देखने वालों अजालों के पस मंजर बड़े तारीख होते हैं। ये अक्सर मुमताज़ राठौर साहब का शेर होता था। जी नाज़रीन, मैं इस टाइम मौजूद था पीपल्स पार्टी के सीनियर कारकुन अमजद राठौर साहब के घर पर और आपने इनकी राय सुनी, बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, मैं इस टाइम मौजूद हूँ फलंगी के मुकाम पर। इस टाइम मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी जुल्फ़िकार राठौर साहब और आज हम इनसे बात करने जा रहे हैं दिल्ली के हुक्मरान यानी कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म मरहूम राजा मुमताज़ हुसैन राठौर के बारे में। जी जुल्फ़िकार राठौर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आप दोस्तों का कि आप आज इस हवाला से जो काविश जो मेहनत कर रहे हैं रियासत के एक बड़ी शख्सियत राजा मुमताज़ हुसैन राठौर के हवाला से, मैं समझता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह हवेली के नौजवानों के अंदर बड़ा टैलेंट है। ये अलग बात है कि उनको मौके फराहम नहीं हो सके और मैं समझता हूँ जो काम आप कर रहे हैं उस हवाला से आपको इसका अजर अल्लाह देगा। जहाँ तक आज़ाद कश्मीर या रियासती सियासत की बात आती है, ये अलग बात है कि जनाब राठौर एक जागीरदाराना ख़ानदान में पैदा हुए और उनकी शुरुआत से ज़िंदगी में बड़े नशीब व फराज आए। बड़ा एक गुर्बत का दौर भी देखा, बड़ा कठिन दौर देखा, अपनों की भी वहाँ मुखालफतें हुई और उस दौरान उन्होंने बड़ी गुर्बत में एक तालीम जारी रखी। और मैं समझता हूँ कि उस माँ की बड़ी कुर्बानी थी कि उस मुश्किल हालात में भी उन्होंने अपने बच्चे की तालीम जिस तरीके से जारी रखी, जो जदोजहद की और उसका जो फल मिला, जो रिज़ल्ट मिला, वो आपके भी सामने है, तारीख़ के भी सामने है। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि जहाँ राजा मुमताज़ हुसैन राठौर एक इनकलाबी सियासतदान थे, लेकिन ये मत भूलें कि सरदार इब्राहिम राजा मुमताज़ हुसैन राठौर या सरदार क्योंकि जो लोग गुजरे हैं इनकी वजह से रियासत का एक मेयार था, रियासत के हुक्मरानों का मेयार था, उनकी एक साख थी। आज वो चीज़ हमें नज़र नहीं आ रही जो आज हम हालात देख रहे हैं। जिस तरह फ्रेंचाइजें बन गई हैं रायबंड वालों की या वो लड़काना वालों की और इशारे बजते हैं, रजवान कुरैशी फ़ोन करेगा तो होटल बजता हमारा वज़ीर-ए-आज़म चला जाता है, रायबंड से कॉल आती है तो फारूक आदर सलामी के लिए चला जाता है। ये उस दौर में नहीं था, ये उस मुमताज़ राठौर की हम बात करते हैं कि जिसने कहा था कि मंगला का स्विच ऑफ कर दूं पूरा पाकिस्तान तारीकी में डूब जाए। जनाब राठौर पहले रियासती सियासतदान थे कि जिनको ये एजाज़ हासिल था कि वो NSF के बानी थे और रियासत के अंदर पहली तंजीम बना के इनकलाबी उन्होंने कश्मीर बनेगा खुद मुख्तार का नारा लगाया, जिसकी वजह से उनके रास्ते में कई चीज़ें प्रॉब्लम में खड़ी की गैर मुल्कियों की तरफ से। उसके बाद भी पीपल्स पार्टी में आना, तो मैं समझता हूँ कि ये वो लोग हैं जिनकी वजह से रियासत का वक़ार, उसका इमेज ऊपर हुआ ना कि गिरा है। आज आपके सामने हालात है और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं ये बात दावे के साथ कहता हूँ कि उस मुमताज़ राठौर के नाम, उसकी कब्र, उसकी वजह से आज भी जो लोग
محبت کرتے ہیں اس قبر کے ساتھ. یہ اس وجہ سے جناب فیصل راٹھور یا مسعود راٹھور نے جو حمایت کی ہے, جو حمایت لی ہے, جو ووٹ بینک لیا ہے, وہ سمجھیں کہ اس قبر کا صدقہ ہے. ان کا تو سٹارٹ اب شروع ہوا ہے. لیکن اگر آج ہم یہ بات کہیں کہ کسی نئے حکمران کے اندر ممتاز راٹھور والی خوبیاں یا وہ انقلابی بات ہو تو وہ ناممکن سی بات ہے. آج کے وزیر اعظم جو ہے, آپ نے چودھری مجید کو دیکھ لیا, آپ نے اس فاروق حیدر کو دیکھ لیا, جو وہ فیض الحسن چوہان جیسے لوگ جو مطلب ہے اڈو کے ٹھیکیدار جو زبان استعمال کرتے ہیں, اور ہمارے حکمران جو آگے سے وہ جو ری ایکشن کر رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. وہ کہتا ہے واہ نادانی تو محتاج ساکی ہو گیا, مہ بھی تو محفل بھی تو مینا بھی تو, کہ ریاست ہماری ہے اور ہم کن کے اشاروں پہ ناچ رہے ہیں. البتہ آج ہمیں احساس ہوتا ہے اس جو تحریک آزادی اور جو غیر ملکی سازشیں جو تحریک کے معاملات دیکھ رہے ہیں ہم ریاست کے اندر مقبوضہ کشمیر کے حالات, کہ آج کاش کہ آج ممتاز راٹھور زندہ ہوتا, آج سردار ابراہیم زندہ ہوتا, آج جناب مجاہد اور سردار عبدالقیوم صاحب زندہ ہوتے, وہ اپنا کردار ادا کرتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ممتاز راٹھور جیسا انسان, کے ایچ خورشید جیسا انسان یہ لوگ دوبارہ پیدا نہیں ہو سکتے, یا ہم یہ کہیں کہ ان جیسی کوئی خوبیاں ہیں. آپ دیکھیں کہ جس دن ان کی ڈیتھ ہوتی ہے اس دن بھی ان کی جیب میں کوئی پیسے نہیں تھے اتنے بڑے, جس طرح کے ایچ خورشید کی جیب سے 10 روپے نکلتے تھے. تو یہ لوگ ریاست کا سرمایہ تھے اور ان لوگوں کی ضرورت تھی ریاست کو جو چلے گئے. آج آپ حالات دیکھیں کہ جناب راٹھور نے کبھی بھی برادری ازم جیسی لعنت اور تعصب کی بات نہیں کی ہے, کبھی اس کو ہوا نہیں دی ہے. آج آزاد کشمیر کے اندر دیکھیں کہ میرٹ کے بجائے برادری ازم جیسی لعنت اور اس کے سارے لوگ سیاست کر رہے ہیں, ان کا برادری ازم کا سہارا لیتے ہیں, کیونکہ قابلیت نہ ہونے کی وجہ سے یہ نالائق لوگ سامنے آ گئے. اور برادریوں کے اندر بھی نسل کشی وہ اتنے محدود ہوتے جا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ علم ہونے کے باوجود اگر ایسے حکمران رہے تو وہ ریاست کے وقار کے لیے, اس کی آزادی کے لیے کیا کام کریں گے. تو دوستو یہ ایک بات یاد رکھنا کہ ممتاز راٹھور کا ایک نام, ایک کردار ہمارے لیے سبق ہے. اللہ پاک ہمیں ان کے نقش و قدم پہ چلنے کی توفیق دے. میں سمجھتا ہوں کہ جو صحیح معنوں میں سیاست کو عبادت سمجھ کے جو کیا ہے, وہ ان کے بچے بھی ان کے نظریات, اس سیاست کو, اس چیز کو ابھی تک نہیں سمجھ سکے. میں دیکھتا رہا ہوں ان کی تقریباً 14-15 برسیاں گزر گئی ہیں. میں نے مقررین, ہمیں تو چلو شاید شہادت نہیں ملی یا بولنے کی, وہ تو ہم سمجھتے ہیں کیونکہ ہم ریاست کے دھرتی کے لوگ ہیں, مادر وطن کے چاہنے والے لوگ ہیں, تحریکی لوگ ہیں. تو ہمیں پتہ ہے کہ ممتاز راٹھور نے جو خود مختاری کا نعرہ لگا کے جو ریاست کے اندر چھوڑ دیا, نیشنلسٹ لوگوں کو بڑی قدر ہے. ہم نے ہمیشہ ان کے زندہ رہتے ہوئے بھی بڑی محبت دعا کا اظہار کیا. اور میں سمجھتا ہوں پاکستان بھر میں یا بیرون ملک جو نیشنلسٹ ہمارے خود مختار کے حامی لوگ بیٹھے تھے, وہ جناب راٹھور سے بڑا عشق کرتے تھے اسی وجہ سے, کیونکہ وہ ان کا اندر کی جو انقلابی سیاست تھی نا وہ باہر آئی تھی. پھر بعد میں بچوں نے کہا کہ آپ آئیں, علاقے کے اندر قحط بھوک تھا اور اس مجبوری کی وجہ سے وہ پھر پیپلز پارٹی میں لانچ ہوئے, پھر آگے چلے, پھر ان کے راستے میں رکاوٹیں پیدا کی گئی. لیکن ممتاز راٹھور نے ہمیشہ نیت صاف رکھی, اور بڑی چیز ہے کہ اپنے ووٹر, ایک ایک ووٹر کی پہچان ہوتی تھی. بلکہ آزاد کشمیر کے اندر وہ درخت کے بھی گن کے دکھاتے تھے. اللہ پاک نے کمپیوٹر جیسا دماغ دیا تھا. لیکن آج اگر آپ کہیں کہ ان کے بچوں کے اندر وہ خوبیاں ہوں تو ناممکن ہے. ابھی تک میں نے کوئی چیز میں, بالکل آپ کو پتہ ہے, دو ٹوک بات آپ کی کہتا ہوں, تو اللہ کرے کہ کوئی ان میں سے اس سیاست پہ, اس نظریات پہ چلے. ہم دعا گوئیں, آپ ہی دعا کریں کہ وہ سیاست نہ, یہ کاروبار وہ چیز نہیں تھی اس شخص کے اندر. وہ تو چاہنے والا تھا, محبت کرنے والا تھا, اس وجہ سے اس کے ساتھ پبلک محبت کرتی تھی, ہر طبقہ محبت کرتا تھا. آپ دیکھتے تھے جس شہر میں ٹھہرتے تھے لوگ خوش ہو کے جا کے ملتے تھے کہ جناب راٹھور ہے, پیسے پھینکتے تھے. وہ سعادت سمجھتے تھے کہ یار ہم سے پیسے لیں. تو آج آپ دیکھیں کہ ہمارے جو حکمران آ رہے ہیں یا وزراء, تو ان سے لوگ بھاگ رہے ہیں کہ یار ملنا نہ پڑ جائے. تو سیاست صحیح معنوں میں دل سے چاہنے سے ہوتی ہے. اگر دل سے ووٹر محبت کرتا ہے, حکمران ووٹر سے کرتا ہے, ورکروں سے کرتا ہے, تو یہ محبت ہے. لیکن اب ہم سمجھتے ہیں کہ ہم راٹھور کو, ممتاز راٹھور کے مرنے کے بعد راٹھور خاندان سیاسی لاوارث ہو چکا ہے. چھوڑیں عہدے یہ پیپل پارٹی, یہ دوسرا تیسرا, ہمیں وہ چیز چاہیے جو ممتاز راٹھور کے اندر ہے. پھر ہم سمجھیں گے کہ صحیح معنوں میں اس خاندان کی کوئی قیادت کر رہا ہے.
تو اس لیے دعا کریں آپ فیصل کے لیے بھی، مسعود کے لیے بھی، محمود کے لیے بھی، اور شاید اللہ کرے فیصل کا بچہ مسعود راٹھور کا یا وہ محمود صاحب کا کوئی بچہ نکل آئے، ہم امید رکھتے ہیں۔ لیکن آج بھی جب ہم ان کی پچھلی تاریخ کو دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ کاش جناب راٹھور کی ایج کوئی شیر یہ ایسے لوگ زندہ رہتے۔ آج جو مقبوضہ کشمیر کے اندر ظلم ہو رہا ہے، پھر ہماری ریاست کے خلاف جو غیر ملکی سازشیں ہو رہی ہیں، تو ہمیں بڑی قدر ہوتی ہے۔ تو اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اچھے کام بھی کریں، ان کے لیے دعا بھی کریں، اور ان کے نقش و قدم پہ چلنے کی ہم سب کو اللہ پاک توفیق دے۔ اور امید کرتے ہیں کہ بالخصوص آزاد کشمیر کے اندر جو حکمران ہیں یہ تعصب جیسی اور برادریزم کی لعنت کو ختم کر کے یا سیاست چھوڑ دیں، یا یہ ٹوٹ بننا کھٹ پتلیاں یہ چھوڑ دیں، یا ریاست کا ایک اپنا وقار ہے، اپنا معیار رکھیں اور اس ریاست کو مضبوط بنائے۔ اگر تم یہاں اشاروں پہ ناچتے رہے تو 85,000 مربع میل کشمیریوں کی آزادی کا کیا کرو گے تم؟ تو خدا را میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں بالخصوص آزاد کشمیر کے حکمرانوں سے کہ پچھلی تاریخ دے کے کچھ سبق سیکھیں، ریاست کے معیار کا، اس کی ساکھ کا خیال رکھیں۔ میں اجازت چاہوں گا، وآخر دعوانا الحمدللہ۔ جی ناظرین، میں اس ٹائم موجود تھا ضلع ویلی کے سینئر صحافی ذوالفقار راٹھور کے ساتھ، اپنے کی رائے سنی۔ بہت شکریہ سر۔